یہ اتنا خوبصورت جشن جشن نزول کوثر اس کمیٹی کو مبارکباد پیش کرتا ہوں. سالہ سال سے ماشاءاللہ بہت محنت کرتے ہیں, پورے سال کی محنت اس جشن کے لیے جاری رہتی ہے. یقیناً آپ حضرات اس جشن کو خوبصورت بنانے میں بڑا ہاتھ ہے آپ لوگوں کا, بالخصوص ہمارے بھائی جو اکثر محافل میں ربائیاں بھی پیش کرتے ہیں اور محفل کی رونق میں اضافہ کرتے ہیں. پھر تھوڑی سی گزارش ہے آپ تھوڑا بیچ میں اگر تشریف لائیں گے تو محفل کی اور رونق میں بڑھ جائے گی. تھوڑا تھوڑا جیسے آپ بیٹھے ہیں آپ تھوڑا سا آگے مل کے ایک دفعہ جشن نمبر 52 سے بلند بلند پہ جو حضرات پیچھے کی جانب تشریف رکھتے ہیں ان سے گزارش کروں گا کہ آگے کافی جگہ موجود ہے, تھوڑا تھوڑا سا اگر سمٹ کے بیٹھ جائیں میرے بھائی جو پیچھے آصف بھائی سرکار آگے آ جائیں گے تو ایک اچھا ماحول بن جائے گا. جو پیچھے بیٹھے ہیں میرے بھائی تھوڑا تھوڑا سا آگے سمٹ کے بیٹھ جائیں. ہمارے درمیان جناب مختار حسین فتح پوری صاحب موجود ہیں اور محمد والے محمد بلند تر بالکل نیا کلام جناب ڈاکٹر ماجد عابدی صاحب کا لکھا ہوا کلام. اس میں ایک منظر کشی ڈاکٹر صاحب نے کی ہے, جب شہزادی اس دنیا میں تشریف لائیں تو کیا منظر تھا اس وقت, وہ منظر اپنے ذہن میں رکھیے گا اور کلام سماعت کیجیے گا. حضور نبی کڑے مسکرا رہے ابا کو مسند بنا رہے ہیں, کیا بھی کڑے مسکرا رہے ہیں ابا کو مسند بنا رہے ہیں. ادب سے جبریل کو نبی کی خدمت ملا رہے ہیں, کھڑے مسکو نارا حیدری کو مسند بنا رہے ہیں, نبی کھڑے مسکرا رہے ہیں ابا کو مسند بنا رہے ہیں. نبی نے بڑھ کر گلے لگایا ادب سے بیٹی کے ہاتھ چومے, نبی نے بڑھ کر گلے لگایا ادب سے بیٹی کے ہاتھ چومے, کہ کیسے ہو احترام کعبہ نبی یہ سب کو بتا رہے ہیں. حیدر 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 مسکرا رہے ہیں ابا کو مسند بنا رہے ہیں, نبی کھڑے مسکرا رہے ہیں ابا کو مسند بنا رہے ہیں. بطول سے بغض اور محبت نبی کا معیار دوستی ہے, بطول سے بغض اور محبت نبی کا معیار دوستی ہے. کسی کو گھر سے اٹھا رہے ہیں, کسی کو دل میں بیٹھا نبی کھڑے مسکرا رہے ہیں ابا کو مسند بنا رہے ہیں. اور اب جو اشعار پیش کروں اس میں شاعر نے تکرار پیش کی ہے, وہ تکرار اکثر لوگوں سے سنتے ہوں گے کہ نبی کی اور بھی بیٹیاں تھیں, تو اب اس میں پہلا مصرع ایک ہی ہوگا, دوسرے مصرع میں ایک سوال ہوگا شاعر کی طرف سے, تو ملاحظہ کیے گا کہ شعر نبی کھڑے مسکرا رہے ہیں ابا کو مسند بنا رہے ہیں,
جواب دو گر سوائے زہرہ نبی کی کچھ اور بیٹیاں تھیں جواب دو گر سوائے زہرہ نبی کی کچھ اور بیٹیاں تھیں تو کیوں فقط فاطمہ کے بچوں کے کپڑے جنت سے آ رہے ہیں ابا کو مسمن بنا بھائی کیا مسکرا رہے ابا کو مسمن بنا جواب دو گر سوائے زہرا نبی کی کچھ اور بیٹیاں تھیں جواب دو گر سوائے زہرا نبی کی کچھ اور بیٹیاں تھیں تو کیوں فقط فاطمہ کے بچوں کے کپڑے جنت سے آ رہے ہیں نعرہ نبی کڑے مسکرا رہے ہیں ابا کو مسند بنا نبی کڑے مسکرا رہے ہیں ابا کو مسند بنا جواب دو گر سوائے زہرا نبی کی کچھ اور بیٹیاں تھیں جواب دو گر سوائے زہرا نبی کی کچھ اور بیٹیاں تھیں تو کیوں فقط دشمنان زہرا سزائے لعنت کی پا رہے ہیں ابا کو مسند بنا رہے ہیں نبی کڑے مسکرا رہے ہیں ابا کو مسند بنا رہے ہیں جواب دو گر سوائے زہرا نبی کی کچھ اور بیٹیاں تھیں جواب دو گر سوائے زہرا نبی کی کچھ اور بیٹیاں تھیں فقط حسین و حسن کہیں کیوں فرشتے جھولا جھولا رہے ہیں کیا بات نبی کڑے مسکرا رہے ہیں ابا کو مسند بنا رہے ہیں نبی کڑے مسکرا رہے ہیں ابا کو مسند بنا رہے ہیں جواب دو گر سوائے زہرا نبی کچھ اور بیٹیاں تھیں جواب دو گر سوائے زہرا نبی کی کچھ اور بیٹیاں تھیں تو کیوں نبی بس بس
پرائے زہرا ستارہ تیرے پر پڑا رہے واہ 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 نارا حیدری ابا کو مسند بنا نبی کڑے مسکرا رہے ابا کو مسند بنا سنو اے مختار سنو اے مختار اور ماجد صدا یہ آئے تو لطف آئے سنو اے مختار اور ماجد صدا یہ آئے تو لطف آئے سنا زہرا سنیں گے تم سے رسول تم کو بلا رہے ہیں واہ کیا مسکرا رہے ہیں ابا کو مسند بنا رہے ہیں درود بھیجے محمد والے محمد جناب زہرا کی شان میں ایک اور کلام آپ کے سماعت میں زہرا کی قسم سب سے جدا سب سے الگ ہے زہرا کی قسم سب سے جدا سب سے الگ ہے اور کیا کیا سب سے الگ ہے ملاحظہ کیجیے زہرا کی قسم سب سے جدا سب سے الگ ہے حر تیرے امام جو بندھا سب سے الگ ہے زہرا کی قسم سب سے جدا سب سے الگ ہے وہ صبح کو بن جاتا ہے افلاک پہ سورج وہ صبح کو بن جاتا ہے افلاک پہ سورج بی بی تیرے حجرے کا دیا سب سے الگ ہے کیا بات نعرہ حیدری سب سے جدا سب سے الگ ہے خانہ کعبہ کا غلاف اپنی جگہ پر ہے خانہ کعبہ کا غلاف اپنی جگہ پر لیکن سر زہرا کی رضا سب سے الگ ہے کیا بات واہ واہ زہرا کی قسم سب سے جدا سب سے الگ ہے فیضا مانو سلوا بھی منگا سکتی ہے لیکن فیضا مانو سلوا بھی منگا سکتی ہے لیکن گھر میں تیرے فاقوں کا مزہ سب سے الگ ہے بولو حیدر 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 سب سے جدا سب سے الگ ہے جناب حبیب نے مظاہر جو بچپن کا عشق شعر جنہیں آپ تمام حضرات کے ذہنوں میں ہوگا شعر میں لکھتے ہیں دو بار حبیب نے مظاہر کہا ہے دو بار حبیب نے مظاہر کہا ہے شبیر پہ مرنے کا مزہ سب سے الگ ہے واہ
کیا بات کی قسم سب سے جدا سب سے الگ ہے خود فخر سے بولا ہے محمد کے چچا نے خود فخر سے بولا ہے محمد کے چچا نے معصوم سکینہ کا چچا سب سے بھائی واہ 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 کیا بات ہے سب سے جدا سب سے الگ ہے بالکل آخری شعر آپ کی حسین سماعت خود فخر سے بولا ہے محمد کے چچا نے خود فخر سے بولا ہے محمد کے چچا نے معصوم سکینہ کا چچا سب سے الگ ہے زہرا کی قسم سب سے جدا سب سے الگ ہے خود ساختہ اللہ جو دنیا نے بلائے خود ساختہ اللہ جو دنیا نے بنائے ان سب میں نوسیری کا خدا سب سے الگ ہے واہ واہ زہرا کیا بات ہے سب سے جدا واہ واہ سب سے الگ ہے بانیان کی طرف سے مولا حسین کی شان میں کلام کی حکم ہوا اس کے چند بند آپ کی سماعت کروں گا جب تک خیال خالق اکبر کا ہم خیال حسین واہ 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 خیال خالق اکبر کا ہم خیال حسین جسے زوال نہیں ہے وہ لازوال حسین بشر کے روپ میں اللہ کا جمال حسین دل رسول کی دھڑکن علی کلال حسین حسین جیسے کسی کے بھی والدین نہیں بہت حسین ہے یوسف مگر بہت حسین ہے یوسف مگر حسین نہیں بہت حسین ہے یوسف مگر حسین نہیں قبلا بند پیشلا بند بیہ خصوصیت ملے رکھئے گا سمندروں نے کیا جس کی تشنگی کو سلام نماز کرتی رہی جس کی بندگی کو سلام کیا ہے موت میں خود جس کی زندگی کو سلام زمانہ کرتا ہے اب تک اسی جری کو سلام حیات موت کے سائل کو بانٹ دیتا ہے حسین تیغ کو شہرگ سے واہ کیا بات واہ واہ تیغ کو شہرگ سے واہ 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 کیا بات واہ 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 یہ کائنات ریاست رئیس ہے شبیر دبیر عشق خدا کا انیس ہے شبیر نفس نفس کی صدا ہے نفیس ہے شبیر کیا بات ہے
वाह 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 कसम हबीब की किस्मत नफीस है शबीर खुदा के लहजे में अक्सर कलाम करता है हुसैन नूर को अलैहि क्या बात है हुसैन सब्र है इसार है मोहब्बत है हुसैन इश्क के मजमून की इबारत है हुसैन रहमत लमी पे रहमत है हुसैन कोई फसाना नहीं हकीकत है चाह में अभी शहे मशरक बाकी है यजीद मिट गया नाम हुसैन बाकी भाई क्या बात है जीत मिट गया नाम हुसैन की है दिया बुझा के जो रोशन करे ज़मीर बशर जो कायनात में रखता है खुर्शीदास नजर जो चश्मे फैज़ से करते जहां को देर नबर हुसैन जाकिर महबूब है तहे खंजर कमाल अज़्म मोहम्मद दिखा दिया जिसने सगीर बेटे को गाजी बना दिया जिसने हैदरी सगीर बेटे को गाजी बना दिया जिसने बिल्कुल आखिरी दो बात आपकी ऐसी समाप्त होने लगा कहीं तबस्मे असगर कहीं हसन है हुसैन कहीं पे गाजी कहीं अब से पंजे तन है हुसैन क्या बात है कहीं अकेला कहीं खुद में अंजुमन है हुसैन मिसाले हाय पर करार सब शिकन है हुसैन हर एक मुहाज़िब ग़ालिब लिखाई देता है हुसैन तो अबू तालिब लिखाई देता है क्या बात है क्या बात है क्या बात है क्या हुसैन तो अब तालिब दिखाई देता है क्या बात है आखिरी बंद आखिरी बंद आमतौर पर हुसैन खालिक खाके शिफा मसीहा भी हुसैन फैज़ का दरिया है और प्यासा भी हुसैन मजहर रब है खुदा का बंदा भी हुसैन आँखों पे भारी रहा अकेला भी
حسین نے اب طالب کے جانشی کی طرح الٹ کے رکھ دیا میدان آستی کی طرح مختے کے بند آپ کیسی سماتے ہیں حضرت انا پرست غریبوں کا چارہ ساز حسین وقار آل محمد نبی کا ناز حسین قسم خدا کی خدا ہونے کا جواز حسین کہو یہ میر تکلم میری نماز حسین نبی سے پوچھ لو کیا مرتبہ حسین کہے یہ کائنات خدا کی خدا کیا نعرہ ہے